Welcome back, ladies and gentlemen. Continuing from where I left before, हम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन और उसके इम्पैक्ट्स को देख रहे थे इन्वायरमेंट के ऊपर. ठीक है, उसी के अगले इम्पैक्ट की तरफ आता हूँ. दैट इज़ वाइल्ड लाइफ एक्सटेंशन. क्या होता है अगर आप डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, अगर आप अर्बनाइजेशन कर रहे हैं और उसके रिजल्ट में आपने डिफॉरेस्टेशन की, इंडस्ट्रीज लगाई, माइनिंग की, हर चीज़ की, तो वी ऑल नो कि उस फिजिकल कॉन्स्टिट्यूएंट के अंदर ही आपके वो बायोलॉजिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ इन्वायरमेंट रहते हैं. ठीक है, उसी बायोलॉजिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स में आपके आ जाते हैं डिफरेंट वाइल्ड लाइफ स्पीशीज़. ठीक है, आपके प्लांट स्पीशीज़ आ जाते हैं, ये तमाम तर चीज़ें आ जाती हैं. अब अगर हम इन्वायरमेंट को इस तरह से एक्सप्लॉइट करें, अपनी फिजिकल इन्वायरमेंट को इस तरह से एक्सप्लॉइट करें, उसी फिजिकल इन्वायरमेंट को आपकी ये वाइल्ड लाइफ भी तो इस्तेमाल कर रहे थे ना. तो अगर आप उनके हैबिटेट को ख़त्म कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली दे हैव नो वे टू गो एंड दे बिकम वल्नरेबल. इसी वल्नरेबिलिटी ने आप सबकी तरह के लिए अर्ज़ है बहुत ज़्यादा कसीर तादाद में जंगली हयात को इंडेंजर किया. ठीक है, उनकी जो एग्जिस्टेंस है उसके ऊपर एक क्वेश्चन मार्क डाल दिया. और इसके ऊपर एक जो एक बहुत बड़ी मिसाल है, और इसका ताल्लुक आपके हैबिटेट से बज़ाहिर खुद नहीं है, लेकिन आपकी कंज्यूमरिज्म और ये जो कैपिटलिस्ट माइंडसेट था थ्रू इंडस्ट्रियलाइजेशन जिसने जन्म दिया उसके साथ है. एंड दैट इज़ ओवर एक्सप्लॉयटेशन ऑफ फिशरीज, विच इज़ पॉपुलेशन ऑफ लार्ज फिश सच एज ट्यूना. ट्यूना एक बड़ी इंपॉर्टेंट फ़िश है, बड़ी मशहूर फ़िश है. उसकी तकरीबन 90% के करीब पॉपुलेशन के अंदर जो है इजाफा नहीं बल्कि बतदरीज कमी हुई है. ठीक है, सो ये एक बहुत छोटी सी लेकिन बहुत मोटी मिसाल है आप लोगों को समझाने के लिए कि किस तरह से हमारी अनब्रिडल्ड नेचर ने इन्वायरमेंट के ऊपर किस तरह से नुकसानात लाहक किए हैं. इसी के साथ ये तो बात कर ली मैंने इंडस्ट्रियल आप कह सकते हैं रेवोल्यूशन के जो इम्पैक्ट थे. इसी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के अंदर एक और बहुत बड़ा इम्पैक्ट है जिसको मैं एक अलग टॉपिक के तौर पे आपको बढ़ाना चाह रहा हूँ. दैट इज़ ग्रीन रेवोल्यूशन. ग्रीन रेवोल्यूशन 1950s और 1960s के अंदर इसका तारुफ कराया गया दुनिया को. और इसको जो लीड कर रहे थे ही वाज नॉर्मन बोरलग, एन अमेरिकन एग्रीकल्चरल एक्सपर्ट. ठीक है, जिन्होंने एक इनोवेशन लेके आए जिसके अंदर क्रॉप यील्ड को बढ़ाने के लिए ही इंट्रोड्यूस सम फार्मूलाज which were then manifested in the form of man-made fertilizers. ठीक है, इन्होंने उन फर्टिलाइजर्स का तारुफ करवाया दुनिया को जो कि आज भी इस्तेमाल होते हैं. ठीक है, उसका रिजल्ट क्या था? उसका रिजल्ट था कि इन्होंने मेक्सिको में चूँकि एप्लीकेशन स्टार्ट की थी और फिर वही बीन्स वही चीज़ें वहाँ पे भी गई आपके सब कॉन्टिनेंट के अंदर. ओवरऑल रिजल्ट क्या निकला? एक्सपोनेंशियल इंक्रीज इन द यील्ड ऑफ द क्रॉप्स. ठीक है, एक्सपोनेंशियल इंक्रीज, एक बेतहाशा इंक्रीज हो गया आपके ओवरऑल क्रॉप्स में. और आपकी जो वर्ल्ड पॉपुलेशन जो कि दिन ब दिन बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर रही थी उसके लिए एक सिक्योरिटी मिल गई कि यार चलिए ठीक है, अगर हम बढ़ भी रहे हैं तो नॉट दैट बिग ऑफ अ प्रॉब्लम बिकॉज आवर क्रॉप यील्ड कैन नाउ सस्टेन अस. ठीक है, एक वो जो आप कह सकते हैं ना एक रिलेशनशिप बन रहा था वो सही से आपको आप कह सकते हैं सस्टेन करता हुआ नजर आया और आपको वो एक थ्रेट के तौर पे फिर से जो है नहीं फील हुआ. ठीक है, सो इसके साथ साथ क्या था, इसी एग्रीकल्चरल रेवोल्यूशन में, इसी ग्रीन रेवोल्यूशन के अंदर वी सॉ कि आपके जो एग्रीकल्चर को मेंटेन करने की जो टेक्नोलॉजी थी, जो उगाने की टेक्नोलॉजी थी, उसके अंदर भी बतदरीज काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ. और एसेंशियली स्पीकिंग ग्रीन रेवोल्यूशन क्या थी? इट वाज एसोसिएटेड with chemical fertilizers, agrochemicals, newer methods of cultivation and including mechanization. Yes. इंक्रीज कितना हुआ था? इंक्रीज हुई थी इसकी एग्रीकल्चरल ट्रेड में ऑफ अबाउट 4.3% a year between years 1960 and 1980. आप इसका अंदाज़ा लगाइए कि 1960 से 1980 की दहाई में 4.3% पर ईयर के हिसाब से आपकी ओवरऑल एग्रीकल्चरल यील्ड जो है वो इंक्रीज कर रही थी. सो दिस वाज फिनोमिनल, कोई शक वाली बात नहीं है. दिस इज़ पार्टली इसी वजह की वजह से इसी रीज़न की बेस के ऊपर नॉर्मन बोरलॉग को 1970 में नोबेल पीस प्राइज़ भी दिया. इनको 1970 का नोबेल पीस प्राइज़ मिला हुआ है. ठीक है, प्लीज़ डोंट माइंड माई राइटिंग. मेरी राइटिंग इसी तरह ही है, जो मैं बोल रहा हूँ उस पर आप लोगों को ज़्यादा इन्हिसार होना चाहिए. इम्पैक्ट्स अगर देखिए बहरहाल कि इसके ग्रीन रेवोल्यूशन के इन्वायरमेंट के ऊपर क्या इम्पैक्ट्स रहेंगे,
تو وہ بہت زیادہ تھے انوائرمنٹ کے اوپر اس کے امپیکٹس، اس حد تک کہ ہمیں ان مسائل کا سامنا کرنا پڑا شاید جن کے بارے میں کبھی کسی نے سوچا بھی نہیں تھا. دیکھیے جب آپ فرٹیلائزرس کا استعمال کرتے ہیں نا کراپس کے اندر، تو وہی بات ڈیو ٹو آور انڈسٹریل نیچر، ڈیو ٹو آور کیپٹلسٹ نیچر، پیپل وانٹیڈ ٹو پروڈیوس ایز مچ کراپ ایز پاسبل. اس کی وجہ سے تب وداؤٹ کیلکولیشنز ان لوگوں نے انسیسنٹلی اور انکریزنگلی فرٹیلائزرس کا استعمال کیا، اتنا زیادہ کہ وہ اتنا ریکوائرڈ بھی نہیں تھا ہوتا. اس فرٹیلائزر کا نقصان کیا ہوا کہ وہی فرٹیلائزر جس کے اندر نائٹروجن بھی ہے، فاسفورس بھی ہے، جب بارش ہوئی اور ویسے بھی جب آپ نے اریگیٹ کیا لینڈ کو، تو وہ پانی جو ہے جب ڈرین آف کرتا ہے، اسی پانی کے ساتھ وہ ان یوزڈ فرٹیلائزر ساتھ سرفیس رن آف کا وہ پارٹ بنتا ہوا وہ گراؤنڈ کے اندر بھی گیا، گراؤنڈ کے اندر گیا، اور جو پانی پھر جا کے لیکس یا کسی سرفیس واٹر کو ٹچ کرتا تھا ادھر بھی گیا. دونوں سطوحات پہ دو مسائل ہوئے. پہلا مسئلہ آپ کا ہوا یوٹریفیکیشن کا. یوٹریفیکیشن کیا ہے؟ وہ یہ ہے جس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک لیک ہے یا واٹر باڈی ہے جو کہ بالکل آپ کو گرین نظر آ رہی ہے، جیسے ہم عام زبان میں کہیں گے کہ پانی گندا ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، وہ کیوں گندا ہو گیا؟ کیونکہ اس پانی کے اندر سے جو آکسیجن تھی، آکسیجن آپ کو پتہ ہے نہ صرف ہمارے لیے ضروری بلکہ اس دنیا میں موجود ہر لیونگ تھنگ کے لیے اتنی ہی ضروری ہے. آکسیجن اس واٹر باڈی میں سے ختم ہوگی. کیوں ختم ہوگی؟ کیونکہ اس کے اوپر ہوگی ایلگل گروتھ. اس کو خیر ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے یوٹریفیکیشن کو، بٹ صرف آپ کو ابھی ایک نٹ شیل نالج دینے کے لیے. اب جب وہ ایلگل گروتھ ہوئی ہے، اس نے اس پانی کے اندر موجود تمام آکسیجن کو سک اپ کر لیا، اور اس پانی کے اندر موجود جو بھی چیز تھی وہ تمام چیزیں مر گئی. ٹھیک ہے، سو دس از واٹ ہیپنڈ ایز اے ریزلٹ آف دی ایکسیسو یوز آف فرٹیلائزرز. ٹھیک ہے، اسی طرح واٹر لاگنگ اینڈ سیلینٹی، وہی پانی جو کہ گراؤنڈ واٹر میں جاتا تھا، اس کی وجہ سے بعد میں واٹر لاگنگ اور سیلینٹی دیکھنے کو ملی. اس کانسیپٹ کو بھی ہم ڈیٹیل میں بعد میں ویسے اسٹڈی کریں گے، لیکن صرف آپ کی اطلاع کے لیے اتنا ہی ابھی کے لیے کافی ہے کہ واٹر لاگنگ اور سیلینٹی کی وجہ سے جس زمین کے اوپر یہ واٹر لاگنگ یا سیلینٹی ہوتی ہے، وہ زمین پھر قابل کاشتکاری نہیں رہتی، یعنی اس کے اوپر ایگریکلچرل گروتھ آپ نہیں کر سکتے. اسی کے ساتھ ساتھ اگر اسی کی ایک ڈائریکٹ ریپرکشن ملتا ہے کہ اگر ایک زمین کے اوپر کوئی گروتھ نہیں ہو سکتی تو وہ آٹومیٹکلی اٹ مووز ٹورڈز ڈیزرٹیفیکیشن. ٹھیک ہے، اگر گروتھ نہیں ہے تو وہ آٹومیٹکلی ایک ڈیزرٹ کی طرف اس کا سفر جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتا. پھر ایک اور اس کا مسئلہ، فرٹیلائزرز became a prime source of greenhouse gas emissions. ٹھیک ہے، 1750 میں آپ کی N2O کی جو ایئر کے اندر مقدار تھی، اگر اس کا کمپیرزن کیا جائے with N2O's percentage in the air right now، 25% کا انکریز نظر آتا ہے. 25% is a big increase considering کہ N2O ایک گرین ہاؤس گیس ہے. گرین ہاؤس گیس جو کہ گرین ہاؤس گیس ایمیشنز کا باعث بنتی ہے. گرین ہاؤس گیس کو بھی ہم آگے پڑھیں گے. صرف آپ کے لیے یہی کہ کلائمیٹ چینج کے اوپر اس کا ایک بہت بڑا امپیکٹ ہے. ٹھیک ہے، تو اس لحاظ سے آپ کا جو یہ ایگریکلچرل ریولوشن ہے، اس کے آپ کو بہت زیادہ انوائرمنٹل ریپرکشنز دیکھنے کو بھی ملتے ہیں. اینڈ آف کورس جہاں پہ آپ کی ڈیزرٹیفیکیشن ہو رہی ہے وہاں پہ آپ کے پھر لاس آف نیچرل ہیبیٹیٹ بھی آپ کو نظر آئے گا. اگر وہاں پہ گروتھ نہیں ہے تو نیچرل ہیبیٹیٹ آپ کا لوز کرے گا. اسی لیے یہ میں نے لکھا ہے جیسے یو کے لاس اوور 25% آف دا ہیج گروتھ. ہیج گروتھ کے بارے میں یو کے مشہور ہے، وہاں پہ بہت زیادہ گروتھ ہوتی تھی ایک زمانے میں. 25% کے قریب آج کل کی اسٹڈی کے مطابق وہاں پہ ڈکریز آیا ہے. ٹھیک ہے، سو دس از دی اوور آل ریپرکشنز آف گرین ریولوشن. اسی کے ساتھ جہاں تک ایک آپ کا کانٹیکس تھا سیٹ کرنے کا کہ انوائرمنٹل موومنٹس جو ہوئی جو کہ ہم آگے پڑھیں گے فیزز کون سی تھیں اس کی، ان کے پیچھے جو ایکشنز تھے یا ان کے پیچھے جو ایونٹس تھے ان کے بارے میں نے آپ کو بتانے کی کوشش کی ہے کہ کس طرح سے کون سے ایونٹس تھے، کون سے کازز تھے جنہوں نے لوگوں کو سوچنے پہ مجبور کیا کہ انوائرمنٹ ایک ایشو نہیں بلکہ ایک بہت بڑا ایشو ہے اور اس کے اوپر کام کرنا ہماری ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے، اور یہی ہمارا پولیٹیکل ٹینجنٹ آف دس کورس، جس کے اندر ہم انوائرمنٹل سائنس کا پولیٹیکل ٹینجنٹ جیسے آپ کو پچھلے لیکچرز کے اندر اسٹیبلش کر چکا ہوں کہ ایک انٹر ڈسپلنری سبجیکٹ ہے، تو اس کا جو پولیٹیکل اینگل ہے اس کو ہم اس طرح کور کر رہے ہیں. اگلے لیکچر کے اندر انشاءاللہ اب ہم فیزز کو پڑھیں گے کہ کن فیزز کے اندر انوائرمنٹل موومنٹ ہوئی ہے، اور اس کے بعد ہم ایک امپورٹنٹ کنونشن ہے اس کے بارے میں پڑھیں گے. سو دیٹ ول بی اٹ فرام مائی سائڈ ایز فار ایز دس ویڈیو از کنسرن. اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، تھوڑی سی بریک لیجیے اور اس کے بعد اگلی ویڈیو اسٹارٹ کیجیے. بہت بہت شکریہ آپ کا.